सूरज है, एक चांद है, उसी तरह इस दुनिया के पास सिर्फ एक नूर जहान है। कहेंगे तो मैं नूरजहां जी की फैन थी, हूँ। नूरजहां जी, जितने बरस के बाद आप हमसे मिलने आई हैं, ठीक उतने ही बरस हम सब ने आपका इंतजार किया है। वाकई दुनिया उनके गीत आम गाने वाले उनके गीत गा के इतने बड़े बड़े फनकार बन गए। ये उस खातून की आवाज का यही जादू है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, द रॉयल कपल के लेटेस्ट एडिशन के साथ असद रफ़ीक का सलाम कबूल फरमाइए। मोहतरम नाजरीन, आज की तारीख़ पाकिस्तान की मौसीक़ी की तारीख़ में, बल्कि दुनिया की मौसीक़ी की तारीख़ में एक स्याह तरीन दिन की हैसियत रखती है। यही वो दिन है जब मलका तरन्नुम नूरजहां आज से 24 साल कबल अपने करोड़ों मद्दाहों को सोगवार छोड़कर खालिक हकीकी से जा मिलीं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम खुशकिस्मत रहे कि हमने उस दौर में आँख खोली, उस दौर में सांस लिए जब मलका तरन्नुम हमारे दरमियान मौजूद थीं। सन 2000 के बाद पाकिस्तान में मौसीक़ी यतीम हो गई, क्योंकि मलका तरन्नुम नूरजहां हमारे दरमियान ना रहीं। किसी ने क्या खूब कहा है कि अगर मौसीक़ी इंसानी शक्ल में होती तो वो यकीनन हमारी मादाम नूरजहां जैसी होती। आज उनको गए 24 साल का अरसा गुजर चुका है, लेकिन क्या कभी कोई एक दिन ऐसा गुजरा कि आपकी समाअतों में मादाम की सुरीली आवाज़ ना आई हो? आप कहीं से गुजरें, कहीं जाएं, आपको कहीं ना कहीं मादाम की आवाज़ सुनाई देगी। मादाम नूरजहां सिर्फ एक गुलकारा नहीं, बल्कि एक अहद का नाम है, एक तारीख़ का नाम है। कुदरत ने सिर्फ एक नूरजहां बनाई थी, वो नूरजहां जिसके नूर से हमारी समाअतें साल हा साल मुनव्वर होती रहीं, जिसने सिर्फ एक नस्ल को नहीं बल्कि दुनिया में न जाने कितनी नस्लों को अपनी सुरीली आवाज़ से अपना दीवाना बनाए रखा। आज का प्रोग्राम बहुत ख़ास होने जा रहा है। इसकी वजह यह है कि आज मलका स्क्रीन मोहतरमा ज़ेबा मोहम्मद अली साहिबा मलका तरन्नुम नूरजहां को खिराज तहसीन पेश करने वाली हैं। दो मलकाओं का मिलन हमेशा कामयाब रहा। आप जानते हैं कि मलका स्क्रीन ज़ेबा मोहम्मद अली साहिबा पर बेशतर गाने मलका तरन्नुम नूरजहां की आवाज़ में फिल्माए गए और दोनों की कामयाबी का तनासुब 100% रहा। ऐसा कौन सा गाना है जो मादाम ने ज़ेबा साहिबा के लिए गाया हो और उसको पजीराई ना मिली हो? जिस तरह एक अदाकार अपने चेहरे के तासुरात से अपने देखने वालों को मसहूर कर देता है, इसी तरह मलका तरन्नुम नूरजहां को कुदरत ने यह वस्फ अता किया था कि वो अपने गले से अल्फाज का तासुर दिया करती थीं। हमें फ़ख्र है कि हमारे साथ आज मलका स्क्रीन मोहतरमा ज़ेबा मोहम्मद अली साहिबा एक बार फिर मौजूद हैं, जो मादाम नूरजहां को खिराज तहसीन पेश करने वाली हैं। तो आइए बात करते हैं मैडम ज़ेबा मोहम्मद अली से मलका तरन्नुम नूरजहां के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं मैडम, खैरियत से हैं? हेलो, कैसी हैं मैडम, आप खैरियत से हैं? बस अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन थोड़ा गला खराब है, उसको इग्नोर कीजिए। जी ज़रूर। एक्चुअली मौसम भी तो आपके यहाँ, हम लोग तो यहाँ कराची में बड़े बस नॉर्मल वेदर में हैं, लेकिन लाहौर में तो बहुत ठंड होगी। बस और वैसे भी सबके गले खराब और सब इवन मुलाजमीन बेचारे बीमार। खैर, मैडम अच्छा जी, आज आपको जहमत इसलिए दी है कि आज हमारी मादाम नूरजहां मैडम की आज 24वीं बरसी है। बस वो सन 2000 में इंतकाल कर गई थी आज ही की तारीख में। तो आपका और उनका तो बड़ा साथ रहा है, बेशक बेशक। और आप
ماشاءاللہ ایک آواز کی ملکہ ہمارے ملک کی اور ایک انداز کی ملکہ، تو دونوں کا نہیں، ان کے ساتھ کمبینیشن. مجھے ان کے ساتھ نہ ملائیں، وہ اصل میں تو وہی ملکہ تھی. بہرحال اللہ میاں انہیں جنتوں میں جگہ دے پروردگار. دراصل اسد ایک عجیب وہ کہنا چاہیے کہ وہ کسی کی سنتی نہیں تھی اپنی، جب ان کو کسی بات پہ بھی وہ ہو جائے، جی کوئی بات بری لگ جائے، بھائی میرا کھانسنا یہ کرنا ذرا مائنڈ نہ کیجیے گا. نہیں پلیز، آپ کی تو بڑی محبت ہے کہ آپ کا گلا ناساز ہے، لیکن آپ بس میڈم کے حوالے سے گفتگو فرما رہی ہیں. ہاں، بات یہ ہے کہ وہ ان کے سامنے کوئی کسی کی مجال نہیں ہوتی تھی کہ وہ کوئی بول جائے، یا وہ جب وہ کسی بات پہ اڑ جاتی تھی تو پھر وہ ملک کا پرائم منسٹر، پریزیڈنٹ، کوئی بھی وہ سننے والی نہیں تھی. لیکن ایک اللہ کا مجھ پہ بڑا خاص کرم تھا کہ وہ مجھے اتنا پیار کرتی تھی کہ جب کوئی ایسا مسئلہ پڑ جاتا تھا، ایون حالانکہ وہ محمد علی صاحب کو بہت ریسپیکٹ دیتی تھی، بہت ان کی عزت کرتی تھی، اور محمد علی صاحب نے ان کے جو بھی مسئلے مسائل کبھی ہوئے تو انہوں نے ہمیشہ سر آنکھوں، لیکن خیر وہ ہماری ان کے لیے جو بھی کرتے وہ کم تھا. تو لیکن جب کبھی کسی بات پہ وہ اڑ جاتی تھی تو پھر مجھے محمد علی صاحب کہتے تھے بھائی زیب اب تم ہی سنبھالو گی انہیں. میں کہتی تھی یہ اچھا ہے بھائی، آپ لوگ سب ان کو وہ کر کے. اور کہتے وہ دلیپ صاحب جب آئے تھے جی تو ہوا یہ کہ ان کو یہ بات بھی سچ ہے کہ ان کو بھی چاہیے تھا کہ جیسے وہ آئے تھے ان کے ہاں مل لیتے پہلے جا کے، لیکن اللہ جانے کیا بات تھی کیا نہیں. اور وہاں پہ بہت بڑا پروگرام تھا اسلام آباد میں، وہ اسپیشل جگہ ہے جہاں 7,000 لوگوں کی بیٹھنے کی جی جی وہ ہے لیاقت جمنازیم. ہاں جی. تو وہاں بھی شاید آ کے ہوئی تو انہوں نے تو وہاں انکاری ہو گئی کہ میں نے نہیں گانا، اور انہوں نے اپنے ملازم کو کہا، وہ ویسے چاہتی تو اپنے لیے وہ یعنی 50,000 روپے مہینے کا ملازم رکھ سکتی تھی، پر ایک بڑا سیدھا سادہ سا جو ان کا ہر وقت ان کے ساتھ ہوتا تھا، جی جی وہ اس کو حکم کیا کہ کوئی بھی آئے دروازہ نہیں کھولنا. چلو اب سب کی ہو گئی جیسے کہتے ہیں سٹی گم. تو مطلب این پروگرام کے دن میڈم کا موڈ آف ہو گیا اور انہوں نے کہا میں نہیں گاؤں گی. ایگزیکٹلی. اور وہاں آ کے بھی اگر وہ چلے جاتے تو شاید اتنی بات خراب نہ ہوتی. جی خیر اب جی سارے میں سب کی حالتیں خراب. میں محمد علی صاحب کی میں اپنے کمرے تو اتنے میں نے دیکھا سارے میرے کمرے. میں نے کہا خیریت ہے؟ کہنے کہ بھائی بڑا غضب ہو گیا. میں نے کہا کیا ہو گیا؟ کہنے کہ میڈم نے تو گانے سے انکار کر دیا ہے. ہائے میں نے کہا یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ مجھے بھی اندازہ تھا کہ بھئی کس پیمانے پہ فنکشن ہو رہا ہے اور کیا ہے. اور ہم سارے جو مرضی تقریریں کر لیں لیکن جو ان کے گانے کے بغیر تو ہر فنکشن بیکار ہے. جی بالکل. خیر تو میں نے کہا کیا کیا جائے؟ کہنے لگے کہ اب تم ہی کچھ کرو گی. میں نے کہا یہ خوب ہے بھائی آپ سارے وہ کر کے آپ کہتے تمہیں بہت پیار کرتی ہیں تمہیں. میں نے کہا اس پیار کے ہوتے کسی دن آپ چاہتے ہیں کہ میری بھی بےزتی کر دیں. ہاں ظاہر ہے بھائی. تو کہنے ہرگز نہیں. خیر جی میں نے اللہ کا نام لے کے اور میں گئی اوپر. ان کا دروازہ کھٹکھٹایا تو اس نے کہا کیا تو کوئی نہیں اندر آئے گا. تو میں نے آواز دی. میں نے کہا ظاہر ہے ڈیلکس سویٹ تھا وہ الگ کمرے میں تھی باہر. تو میں نے اسے جو ان کے ساتھ ہوتا ہے اس نے اب تو مجھے نام یاد نہیں.
میں نے اس کو کہا کہ میں زیبا باجی ہوں، دروازہ کھولو. تو اس نے کہا انہوں نے تو منع کیا ہوا ہے. میں نے کہا تم جاؤ، جا کے ان سے کہو. خیر وہ اندر گیا. انہوں نے کہا کہ میڈم یا جو بھی کہتا تھا، اس نے کہا جی وہ، اس نے کہا نہیں تم نے کوئی ضرور، اس نے کہا سن تو لے. اس نے کہا وہ زیبا باجی آئی ہیں. جی چپ ہو گئی. کہتی کھول دو دروازہ. خیر جی دروازہ کھل گیا. میں اندر آ گئی. لیٹی ہوئی تھی سر پہ وہ چادر لیے، اور یہ جی میں جا کے ان کے پاس پلنگ پہ بیٹھ کے پہلے میں نے انہیں گلے لگا کے پیار کیا. تو میں نے کہا آپ ابھی تک سو رہی؟ زید جی آپ کس لیے آئی ہیں؟ میں نے کہا میں آپ کو یہ بتانے آئی ہوں کہ آپ کے بغیر آپ چلیے دلیپ صاحب نے جو کیا ان کو کیا فرق پڑے گا؟ بےعزتی تو پاکستان کی ہو جائے گی. جی بالکل. ہم لوگ کیا منہ دکھائیں گے؟ زید جی آپ مجھے، میں نے کہا نہیں میری بات سن لے. میں نے کہا یہ جو یہاں اتنی پورا جیسے کہنا منسٹری جو سارے کراؤڈ جمع ہے جی، ساری جمع ہے، آڈینس. اور میں نے کہا ہم کیا کر لیں گے؟ میں نے کہا 2-4 منٹ کی تقریریں کر کے ہم فارغ، پھر اس کے بعد لوگ ہمیں جینے دیں گے. تو اس نے کہا کچھ بھی ہو جائے زید جی. میں نے کہا اچھا میری ایک بات سنیں. پہلی چیز تو میں آپ کے پاس آئی ہوں، آپ کس کے لیے اپنی ملک کی وہ کریں گی بےعزتی؟ ان کی آنے نہ آنے سے وہ کل بھی آپ کے پاس آ جائیں گے، پرسوں آ جائیں، یا جو بھی. جی لیکن اس وقت تو مسئلہ آپ کے ملک کی عزت کا ہے، آپ کی عزت. پرسوں آ جائیں یا جو بھی. جی لیکن اس وقت تو مسئلہ آپ کے ملک کی عزت کا ہے، آپ کی عزت کا ہے. یہ جو لوگ جمع ہو رہے ہیں یہ ہمارے لیے نہیں، آپ کے لیے ہیں. زید جی آپ بہت چالاک. میں نے کہا نہیں کوئی چالاکی نہیں، میں سچی بات ہے، اصل سچ بھی تھا. میں کوئی جھوٹ نہیں بول رہی تھی کہ میں یہ کہوں کہ ہاں جی ہم کر لیں گے. ہم کیا کر لیتے بھائی. تو خیر میں نے انہیں گلے لگا کے کہا آپ کے برابر کوئی نہیں ہے، آپ کس کے ساتھ مقابلہ کریں. خیر میں بیچ میں کچھ ایسی باتیں ڈسکس نہیں کرنا چاہتی ہوں، انہیں کس سے کیا گلا تھا کیا نہیں، وہ الگ باتیں تھی. تو میں نے کہا کہ پلیز اٹھے، ساروں کی جان نکلی ہوئی ہے. میں نے کہا آپ یہ دیکھ لیجیے. علی نے آنے کی جرت نہیں کی. انہوں نے کہا نہیں میں تو نہیں جاتا ان کے سامنے. ہنسنے لگی. میں نے کہا نہیں ہنسنے کی بات نہیں، سب کی جان پہ بنی ہوئی ہے. میں نے کہا اٹھے آپ پلیز اٹھیں. اور میں نے کہا میں آپ کو کہہ رہی ہوں. تو میری طرف ایسے دیکھنے لگی شرارتی سی مسکراہٹ کے ساتھ. جی تو کہنے کی آپ جانتی ہیں نا کہ میں آپ کو کسی چیز سے نہیں منع کرتی. اچھا وہ ہمیشہ میں نے بہت مرتبہ کہا ہے کہ جی آپ میرے ساتھ یہ جی کی پاک کیوں لگاتی ہیں؟ آج سے زیبا کہا کرے نہیں زیب جی یہ بات نہیں، آپ قابل عزت ہے آپ. میں نے کہا چچا جانے دیں یہ باتیں چھوڑے. اور میں نے کہا اٹھیں پلیز، ٹائم دیکھیں کیا ہو رہا ہے. اچھا خیر میں نے کہا بھائی چائے منگاؤ باجی کے لیے. میں انہیں باجی کہتی تھی. اچھا میں نے کہا باجی کے لیے چائے منگواؤ. خیر جی اس کے بعد جو ایک باتیں میں نے ادھر ادھر کی، خیر تھوڑی ہنسی. آپ کے خیال سے انہوں نے غلط نہیں کیا؟ جی میں نے کہا 100% آپ صحیح ہیں، لیکن اس سے سوال کسی کے صحیح یا بے صحیح کا نہیں ہے. اس سے سوال اپنے ملک کی عزت کا ہے. آج کا پروگرام نہیں ہوا تو انڈیا میں کتنی ہماری بےزتی ہوگی، تو پوری دنیا میں ہماری کتنی بےزتی ہوگی. میں نے کہا دیکھیے آپ اٹھے بس آپ. اچھا تھوڑی دیر اچھا پھر کیا پہنوں؟ میں نے کہا چلے یہاں تک تو آ گئی. میں نے کہا آپ گولڈن ساڑی، ویسے تو آپ جو بھی پہن لیں جی آپ کو سب سچتی ہیں. آپ کی جیسے ویسے شکلن بھی کوئی نہیں. جی بہت چالاکی نہ کریں. اچھا میں نے کہا چلیے میں نے کہا بہرحال
वैसे तो आप जो चाहें। अच्छा आप देख, खैर वो एक उनकी जाली की गोल्डन सी साड़ी थी, मैंने कहा आप ये पहनिए, और खैर हीरे जवाहरात की तो उनके पास कोई कमी ही जी नहीं थी। बेशक। यानी जितना झूठ बोले आदमी उतना कम। खैर मैंने कहा आप गले में ऐसे गोल्डन वो पहनिए। खैर वो गले में वो रुमाल भी बांधती थी जी तो मैंने कहा बेशक वो भी गोल्डन बांध के, और फिर नीचे आप जो भी पहनना चाहें। खैर जी बड़ी मुश्किलों से, अच्छा मैंने कहा टाइम थोड़ा मुझे अपनी भी जाके तैयार होने की फिक्र थी, तो फिर सारे पैसेज में खड़े हुए थे कि अंदर से क्या खबर आती है। वो मैंने उन्हें प्यार किया, गले लगा के उनका माथा चूमा। तो मैंने कहा मैं भी जाके थोड़ा बहुत, आपका मुकाबला तो नहीं है, पर मैं भी जाके कुछ तैयार हो जाऊं। कहते देव जी, जैसे उनकी प्यार वाली आदत, देव जी आप तो जो भी पहन ले, बस खैर वो अलग बात है, वो हमेशा ही ऐसी प्यार वाली बातें करती थी। खैर जी जैसे मैं हंसती भी बाहर निकली, सबने आवाज नहीं निकाली, और यूं करके जैसे नारा लगाते हैं ना, हाँ खामोश नारा। तो अली ने मुझे जैसे अंगूठे के से इशारा किया कि हो गया जी। कहा इशारा किया। हाँ जी सब भाभी जी हमारे, मैंने कहा बस जाएं, सब जाएं, जल्दी तैयार हो, बस छोड़ दे, उन्हें पता ना चले कि आप लोग यहाँ उनके पैसेज में खड़े हुए थे। तो अच्छा जी बस वो उनकी वो थी। खैर मैं भी आके भाग दौड़ करके गई। अच्छा आप, हाँ कहने की ज़ैद जी आप मेरे लिए क्या करेंगी? मैंने कहा आपके लिए मैंने क्या क्या कर सकती हूँ, आप खुद ही सब कुछ है। नहीं मेरे लिए कुछ स्पेशल आप कराएंगी। अच्छा जी। मैंने कहा अच्छा चलिए आप आइए तो सही। खैर जी मेरा ख्याल है कुछ सायरा से पुट ऑफ थी जो भी। अच्छा अच्छा। खैर अब हुआ ये कि एक तरफ मैडम मेरे बैठ जिस तरह भी सिटिंग थी अगर आप देखें तो जी, और एक तरफ ये सायरा बानो थी और दरमियान में आप। हाँ और उधर ये लोग मर्दाना पार्टी। हाँ जी मैंने अली को आकर पहले आते ही मैंने कहा देखें आपने ये करना है कि जब मैडम उठे गाने के लिए आए तो दिलीप साहब उन्हें जाके बुके पेश करेंगे जी। तो कहने के यार मुश्किल नहीं कि नहीं ये इस पे कंप्रोमाइज नहीं, क्योंकि उन्होंने मुझे एक लफ्ज कहा था कि मेरी बहुत इज्जत होनी चाहिए। मैंने उनको समझाया जी, मगर वो भी थोड़ी अपनी जिद थी ना जी। मैंने कहा आपकी इज्जत और बहुत जिद उन पे सच्ची थी। हाँ तो नहीं ठीक बिल्कुल सही, लेकिन 12 कुछ चीजें ऐसी होती थी जो हैंडल करना मुश्किल हो जाती थी। हाँ जी वो सब ने अपनी अपनी तकरीरें की। जब मैडम आई जाहिर है तो हमने वैसे भी सारा हॉल खड़ा हो गया। खैर और जी दिलीप साहब को कहा कि जी आए आप। आके उन्होंने बड़े सब मैंने कहा ये बहुत बड़ा बुके बनवाना। जितने भी उन्होंने कोशिश की वो करके दिलीप साहब के हाथ से उन्हें दिलवाया तो उनके चेहरे पे बड़ी खुशी वाली मुस्कुराहट आई जी। तो उन्होंने कुछ दिलीप साहब ने ऐसी हल्की फुल्की कोई बातचीत की है, वो अपनी तकरीर वो भी अपनी बहुत बड़ी बात है बोलने में, वो भी अपने कमाल थे बेशक। हाँ लेकिन बहरहाल मैडम का वही गाना 3-4 घंटे का प्रोग्राम सिवाय मैडम की कौन हैंडल कर सकता था? कोई बेशक बेशक। और जहां तक उनकी आवाज का ताल्लुक है, जहां तक उनके सदियों तो दूसरी मैडम नूरजहां नहीं पैदा हो सकती, बेशक नहीं हो सकती। कोई सुहाना गीत नहीं, वो साज नहीं, संगीत नहीं, कुछ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम की तवालत के पेश नज़र हमने मलकाए तरन्नुम नूरजहां के हवाले से इस प्रोग्राम को 2 हिस्सों में तकसीम किया है, जिसका पहला हिस्सा भी आपने मुलाहिज़ा फरमाया
ملکہ اسکرین سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، جو اگلے پروگرام میں ہم یہیں سے جوڑیں گے جہاں آج سے ختم کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی ملکہ ترنم سیریز کے دوسرے پروگرام کے حوالے سے۔ ہمیں امید ہے کہ آج کا پروگرام آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ اس سلسلے میں اپنی رائے ضرور دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔ اس وقت تک کے لیے اسد رفیق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔